السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں؟ فارم ہاؤس فار سیل، تربیلا غازی مین روڈ، تقریباً 450 کنال پہ محیط یہ فارم ہاؤس ہے۔ فارم ہاؤس میں 100 کے قریب گائے ہیں، 2 ٹریکٹر ٹرالی ہیں، 4 عدد ٹو ویل ہیں پانی کے لیے، ڈرپ اریگیشن سسٹم ہے تمام پودوں تک پانی پہنچانے کے لیے، بجلی اور گیس میسر ہے، سہولیات موجود ہیں، اور 300 فٹ فرنٹ ہے اس رقبے کا، تمام سہولیات اس رقبے میں موجود ہیں۔ فارم ہاؤس کنسٹرکشن بہترین کنسٹرکشن ہوئی ہوئی ہے، جانوروں کے لیے بھی بہترین ان کی رہائش گاہ بنی ہوئی ہے۔ باقی ہر سال جو ہے وہ 1 کروڑ کے قریب اس کا پھل آتا ہے جو سیل ہو رہا ہے۔ مزید معلومات اور وزٹ کے لیے آنے سے پہلے رابطہ کریں، آپ کو ہمارے آفس تشریف لانا ہوگا اور ہمارا نمائندہ آپ کے ساتھ جائے گا۔ ہمارے نمبر نوٹ کر لیں، 03125353136، www.primedeals.com.pk۔ بہت بہت شکریہ، خوش رہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔